बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत वलीम है। 5 अगस्त का सूरज तुलू हो चुका है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा सड़कों पर निकल चुके हैं, पीटीआई के परचमों समेत निकल चुके हैं। और 5 अगस्त का ये आधा दिन, जिस वक्त मैं ये व्लॉग कर रही हूँ, आधा दिन गुजर चुका हुआ है। लेकिन जो बहुत बड़ी बड़ी अपडेट्स हैं उनमें एक सबसे जो बड़ी खबर है उसके ऊपर नज़र ये रखें कि इस वक्त सोशल अकाउंट्स के साथ मुकाबला चल रहा है। वो तो इमरान खान साहब के कारकुनान ने क्या मुकाबला करना है वो एक अलहदा बहस है, लेकिन इस वक्त उन तमाम सोशल मीडिया अकाउंट्स को काउंटर करने की कोशिश की जा रही है जो पीटीआई की रैलियों को दिखा रहे हैं, जो बता रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर निकले हैं। और सबसे ज़्यादा जो है बड़ी अपडेट है वो ये है कि जो लोग ये समझ रहे थे कि पंजाब से बंदा कोई नहीं निकला, वहाँ पे पकड़ दकड़ हो रही है। पंजाब के अंदर बहुत बड़ी तादाद में लोग निकले हैं। और इसकी छोटी सी एक मिसाल है कि जिन लोगों को लगता है कि पंजाब से लोग नहीं निकले, वो सिर्फ मियाँ इबाद फ़ारूक की रैली को देख लें, उनको अंदाज़ा हो जाएगा कि किस तरह से पंजाब के अंदर बहुत बड़ी तादाद में लोग निकल रहे हैं। ये तो एक शख्स की रैली है। जो बेशतर ऐसे लोग हैं जिन्होंने अपनी रैलियां निकालनी थी या जिन्होंने एहतजाज का एक मोमेंटम तय करके तो लोगों को निकालना था, वो एक अलहदा मामला है। लोग सड़कों पर बाइकों के ऊपर हैं, गाड़ियों के ऊपर हैं, पैदल निकले हुए हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के परचम उठाए हुए हैं, वॉल चॉकिंग हो रही है जगह जगह पर। ये मनासिर देख के आपको ऐसा लगता है कि आप एक आज़ादी की फ़ील आती है, कोई आज़ादी के लिए कोई जंग लड़ी जा रही है या कोई ऐसी लड़ाई है जो आज़ादी के लिए लड़ी जा रही है। और जितनी फस्तायत और जितनी गिरफ्तारियां, जितने छापे, जिस तरह से पुलिस अपने लोगों के ऊपर टूट पड़ी है, वो भी हमें देखने को मिल रहा है। अभी कल एक ख़त लिखा गया और ये ख़त तहरीर किया गया अडियाला जेल इंतज़ामिया की तरफ से, जिसमें कहा गया कि हमें इजाफ़ी नफरी दरकार है क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग जो हैं वो हमला कर सकते हैं, वो अडियाला पे हमला कर सकते हैं। और इस वक्त वहाँ पर दफ़ा 144 का निफाज कर दिया गया है। ये आप लोगों ने भूलना नहीं है कि आज मंगल का दिन है और मंगल के दिन इमरान खान साहब के साथ मुलाकात भी तय होती है। इमरान खान साहब की बहनों के हवाले से फ़िलहाल मेरे तक कोई भी अपडेट नहीं पहुँची, लेकिन ये मैं आपको बता दूँ कि एक बड़ी तादाद में लोग अडियाला की तरफ जा रहे हैं। और इस वक्त जो हैं वो पुरअमन तौर पे इजहार यकजहती के लिए, ये कोई एहतजाज नहीं है जो अडियाला की तरफ हो रहा है, वो कोई एहतजाज नहीं है, वो इमरान खान साहब के साथ इजहार यकजहती है। और उसमें पार्लियामेंट के जो MNAs हैं उनका एक ग्रुप है जो इस तरफ रवाना हुआ। एक तो मुलाकात भी है और दूसरा ये है कि इजहार यकजहती भी करना है। इसके अंदर आपको महमूद अचकज़ई साहब नज़र आ रहे थे, इसके अंदर आपको सलमान अकरम राजा नज़र आएंगे, इसके अंदर आपको खालिद यूसुफ चौधरी साहब नज़र आएंगे, अखौंज़ादा हुसैन यूसुफज़ई साहब नज़र आएंगे और भी कई दीगर लोग हैं जो अडियाला जेल में इमरान खान साहब के साथ इजहार यकजहती करने जा रहे हैं। और ये कहीं नहीं लिखा हुआ कि एक सड़क है, पाकिस्तान की एक सड़क है, पाकिस्तान के शहरी उसके ऊपर अपने एक लीडर से इजहार यकजहती के लिए जाना चाहते हैं और उनकी रोकथाम के लिए, उनका रास्ता रोकने के लिए वहाँ पे कंटेनर्स लगा दिए जाएं और दफ़ा 144 का निफाज कर दिया जाए, जो लोग आएँ उनको गिरफ्तार कर लिया जाए। ये किसी कानून में नहीं लिखा, लेकिन बदकिस्मती से पाकिस्तान के अंदर कानून नाम की अब कुछ चीज़ बाकी रह नहीं गई जिसको हम कानून कहते हैं। ये मन मर्जी के कानून हैं, ये वो कवानीन नहीं हैं जो खालिस्तन अवाम के लिए बनाए जाते हैं, रियासत पाकिस्तान में बसने वाले लोगों के लिए बनाए जाते हैं। आलिया हमज़ा की कल मुझे एक बात बड़ी अच्छी लगी और एहतजाज का तरीक़ाकार भी यही होता है। अब चूँकि आलिया हमज़ा भी आपको सड़क पर नज़र नहीं आएंगे, उनकी भी गिरफ्तारी हो सकती है और बहुत सारे ऐसे रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो रूपोश हैं, मगर वो अपनी ज़िम्मेदारियाँ फिर भी अदा कर रही हैं। वो अपनी ज़िम्मेदारियाँ इस तरह से अदा कर रही हैं कि उन्होंने कहा कि जी बहुत सारी ख़वातीन हैं वो अपने घर की छत पे खड़े होकर भी एहतजाज रिकॉर्ड करा सकती हैं। तो मुझे इस एहतजाज से मोहम्मद अली दुरानी साहब जो साबिक़ वफाकी वज़ीर रहे हैं, मुझे उनकी बात याद आ गई कि पहले वक्तों में माजी में जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में पाकिस्तान के अंदर जब तहरीकें चलाई जाती थी तो उन तहरीकों में या तो अपनी छतों पे खड़े होकर अजान देने की एक एहतजाज होता था या खामोश रहने का एक एहतजाज हुआ करता था। तहरीकें ऐसे ही चला करती हैं और आलिया हमज़ा ने बड़ा खूबसूरत कहा कि बहुत सारी ख़वातीन अपने घर की छत पे खड़े होकर भी एहतजाज रिकॉर्ड करा सकती हैं। ये लाजिम नहीं है कि आप लोगों ने सड़कों पर आना है। मैंने कल भी आपको बताया था कि इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक डिफरेंट टाइप ऑफ स्ट्रैटेजी जो है वो अनाउंस की है। हर लीडर की, हर रहनुमा की एक अपनी स्ट्रैटेजी है और उसने एक अपना खुद से तय करदा एक उसूल वज़ा किया है कि हमने एहतजाज किस तरह से कराना है। और इसी चीज़ ने मौजूदा जो गवर्नमेंट है, वो चाहे सूबाई सतह पे हो या फेडरल सतह पे हो, उसको सबसे ज़्यादा कंफ्यूज किया है क्योंकि कोई एक स्ट्रैटेजी नहीं है, हर रहनुमा की एक अलग स्ट्रैटेजी है और वो उसके तहत जो है वो आज 5 अगस्त को मलहूज़ रखते हुए इमरान खान साहब के लिए एहतजाज कर रहा है। अभी हमें जिस तरह से नगमे हैं, जिस तरह से नारे हैं, जिस तरह से लोग निकल रहे हैं, इमरान खान के नारे लग रहे हैं, मैंने आपको बताया कि ऐसा लगता है कि आप आज़ादी की एक फ़ील है। वैसे भी अगस्त का महीना है, इसमें वैसे भी हमें 14 अगस्त और एक आज़ादी का मोमेंटम रहता है, लेकिन
آج ایسا لگ رہا ہے کہ شاید لوگ اپنی آزادی کے لیے نکلے ہوئے ہیں. آپ یہ چیز عمران خان صاحب کو بالکل امتیاز کرتی ہے, بالکل الگ تھلگ کر دیتی ہے باقی سیاسی رہنماؤں سے, لیڈروں سے, کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو ایک فیل یا جو ایک مومنٹم آپ کو پی ٹی آئی کا نظر آتا ہے وہ آپ اٹھا کر دیکھ لیں موجودہ سیاسی جماعتوں میں کسی ایک سیاسی جماعت کا نظر نہیں آئے گا. یہ بات درست ہے کہ جے یو آئی کی اسٹریٹ پار موجود ہے, مگر ان کی اندر جو مومنٹم ہوتا ہے کسی بھی احتجاج کا یا دھرنے کا یا جلسے کا, وہ پی ٹی آئی کو کبھی بھی ہٹ نہیں کر سکتا. پی ٹی آئی اپنی حیثیت میں ایک انفرادی جماعت ہے, اس کے لوگ انفرادی ہیں, ان کی سوچ انفرادی ہے. وہ الگ بات ہے کہ ان کو پاکستان کے اندر جو ہے وہ کبھی ڈیجیٹل دہشت گرد کہا جاتا ہے, کبھی ان کو کہا جاتا ہے کہ یہ پرتشدد لوگ ہیں, کبھی یہ کہا جاتا ہے کہ یہ تو امن و امان پہ بلیو ہی نہیں کرتے, ان کو مختلف ٹیگز دیے جاتے ہیں. لیکن اس وقت جو ہے صورتحال ایسی ہے کہ انہوں نے ثابت کر دیا ہے کہ 5 اگست کو ہم نے عمران خان صاحب کے ساتھ فل اظہار یکجہتی کرنا ہے. اچھا, خیبر پختونخوا کے اندر ماحول بڑا گرم ہے, وہاں اپنی گورنمنٹ ہے, لیکن جو اصل امتحان اسلام آباد اور پنجاب کے راستوں کا ہے وہاں پر اس امتحان کے اندر بہت سارے ایسے لیڈر ہیں جو پاس ہو گئے ہیں. ریحانہ ڈار جیسی ادھیڑ عمر خاتون جو ہیں وہ بھی سڑک پر نکلی ہیں, اور کیا انہوں نے دلیری کا مظاہرہ کیا ہے, کس طرح سے ان کو گھسیٹتے ہوئے لے کر گئے ہیں. یہ وہ لوگ تھے جن کے اوپر آپ کو بلیو بھی تھا, اور ان کو اریسٹ کرنے والے وہ لوگ ہیں جن کے اوپر عوام کو کبھی بلیو تھا کہ یہ وردی والے ہمارے محافظ ہیں, یہ قانون والے ہمارے محافظ ہیں, لیکن وہ خود قانون کو توڑ رہے ہیں. اور وہ اس لیے قانون کو توڑ رہے ہیں کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ قانون بھی ان کا, فیصلہ بھی ان کا, موجودہ سسٹم میں سب کچھ ان کا ہے, تو اس لیے ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا. وہ پاکستان کے ساتھ کم اور کسی بھی سیاسی جماعت یا اپنی نوکری کے ساتھ وفاداری سب سے زیادہ کر رہے ہیں, اور یہ آپ کو عام نظر آتا ہے ان تمام پولیس والوں کے اندر جو سڑکوں پر کھڑے ہو کے آرڈر کو فالو کرتے ہیں, اپنے ضمیر کو مردہ کر کے اس چیز کو فالو کرتے ہیں کہ جمہوری حق ہے ان کا احتجاج کا. اور پرامن احتجاج کو جب اس طرح چھاپے مارے جاتے ہیں, گرفتاریاں کی جاتی ہیں, تو اشتعال دلایا جاتا ہے, جس کی وجہ سے وہاں گرفتاریاں بھی ہوتی ہیں, چھاپے بھی, پھر جلاؤ گراؤ بھی ہوتا ہے. ابھی جو یو بلوچستان کا حصہ ہے وہاں پر ٹائر جلا کر مرکزی شاہراہوں کو بند کر دیا گیا ہے. یہ عمران خان صاحب کے نظریے کی نفی ہے, کیونکہ عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ آپ نے پرامن رہنا ہے, جلاؤ گراؤ نہیں ہونا چاہیے, پرامن طور پہ آپ لوگوں نے اپنا احتجاج ملک گیر ریکارڈ کرانا ہے, وہ احتجاج ریکارڈ کرائیں. مگر یہ جو شاہراہیں بند کر کے ٹائر جلا کے مرکزی شاہراہوں کو مکمل ہی جام کر دیا گیا ہے, یہ میرا خیال ہے کہ سب سے غلط ہے. اور یہ چیزیں ہیں جو چند لوگوں کی وجہ سے عمران خان صاحب پی ٹی آئی اور ان کے نظریے کو سب سے زیادہ ہٹ کرتی ہیں. اچھا, یہاں پہ میرے عدیل سرفراز صاحب ہیں, اچھے صحافی ہیں. عدیل سرفراز نے ایک ٹویٹ کیا ہے جو بڑا ہی شرمناک ہے, اور انہوں نے توجہ دلائی ہے اس ٹویٹ کے اندر. وہ یہ کہتے ہیں کہ چکوال کے اندر جو پاکستان تحریک انصاف کے رہنما ہیں علی ناصر بھٹی صاحب, ان کے گھر پر 2 مرتبہ چھاپا مارا گیا, اور جب رات گئے ان کے گھر پہ چھاپا مارا گیا تو ان کے کم سن بچے وہاں پر موجود تھے, وہ خود علی ناصر بھٹی صاحب موجود نہیں تھے. تو پولیس والوں نے, ان کا کام ہے کہ جی آپ نے علی ناصر بھٹی کو پکڑنا ہے, آپ ان کو پکڑیے, لیکن انہوں نے بچوں کو ہراساں کیا. اور خاص کر جو تکلیف دہ اور شرمناک بات ہے, علی ناصر بھٹی کی بیٹی ہیں 12 سالہ, اور 12 سالہ اس بچی کو پولیس والوں نے یہ کہہ کے دھمکایا ہے کہ اگر تم والد کو نہ لے کر آئی تو پھر ہم تمہیں ساتھ لے کر چلے جائیں گے. یہ شرمناک ہے کہ آپ ایک بچی کو دھمکا رہے ہیں. قانون کا تو کہیں استعمال ہے ہی نہیں. اب تو وہ جو کہتے ہیں نا, جس پہ چڑ بھی بن گئی کہ یہ فسطائیت ہے, فاشزم ہے, تو یہ بات بالکل صحیح ہے. آپ کسی کے بچوں کو نہیں ڈرا دھمکا سکتے. آپ قانون کے اوپر عمل کریں, جو شخص آپ کو مطلوب ہے آپ اس کے خلاف کارروائی کریں, مگر گھر میں گھس کے چار دیواری کا تقدس پامال کر کے بچوں کو اور خاص طور پر بیٹیوں کو اس طرح سے ہراساں کرنا, یہ کہیں نہیں لکھا ہوا, یہ کسی دستور میں موجود نہیں ہے, یہ کسی سیاسی تاریخ میں یہ چیزیں حصہ نہیں رہی. لیکن آج بچوں کو استعمال کیا جا رہا ہے ان تمام لوگوں کے خلاف جو کہ آپ لوگوں کو مطلوب ہیں. ابھی ایک آخری بات جاتے جاتے کہ شیخ وقاص اکرم صاحب جو ہیں ان کو ڈی سیٹ کرنے کی کارروائی کا آغاز ہو گیا ہے. اس کی وجہ جو اسپیکر نیشنل اسمبلی نے بتائی, انہوں نے کہا کہ جی وہ 40 دن تک غیر حاضر رہے ہیں تو اس کے بعد تو ڈی سیٹ کی کارروائی شروع ہو جاتی ہے. تو اینی ہو, نوشین افتخار صاحبہ ہیں, ان کے درخواست کے اوپر وہ کارروائی ان کے خلاف شروع کر دی گئی ہے. پہلا تو پوائنٹ یہ یاد رکھیں کہ اب پاکستان تحریک انصاف کو ویسے بھی اسمبلیوں کے اندر کوئی زیادہ ان کو دلچسپی نہیں رہ گئی, اور وہ کئی موقعوں پر یہ بتا چکے ہیں کہ ممکن ہے کہ وہ تمام اسمبلیوں سے استعفے دے کر آ جائیں, اور انہیں عمران خان صاحب کے فیصلے کا انتظار ہے.
کیونکہ ان کا خیال ہے کہ یہ اسمبلی اور یہ جو پارلیمنٹ ہے یہ بیسکلی ان لوگوں پر مشتمل ہے جنہوں نے ہمارے مینڈیٹ کو چرایا اور ہمارے خلاف جو ہے قانون کو انتقامی طور پہ استعمال کر رہے ہیں. تو شیخ وقاص اکرم ہو یا کوئی بھی شخص ہے، میرا خیال ہے پاکستان تحریک انصاف میں کسی شخص کو اب پارلیمنٹ کی یا اسمبلیوں کے اندر کوئی دلچسپی نہیں رہ گئی. لیکن ابھی مجھے یاد بھی آ رہا تھا کہ میاں نواز شریف صاحب بھی تو بقول جو فارم کے ہیں یا الیکشن کمیشن کی طرف سے جاری کردہ فارم ہیں ان کے مطابق تو میاں نواز شریف صاحب نے بھی ان فارمز کے حساب سے، عوام کے حساب سے تو ڈاکٹر یاسمین راشد جیت چکی تھی، مگر جو الیکشن کمیشن کا رزلٹ ہے اس کے مطابق میاں نواز شریف صاحب جیت چکے ہیں. اب میاں نواز شریف صاحب جو ہیں وہ ایک لمبے عرصے سے پارلیمنٹ میں تشریف نہیں لے کر آئے اور ان کو ایک مرتبہ نہیں کئی مرتبہ 40 دن سے اوپر کا وقت گزر چکا، تو ان کے خلاف کارروائی کیوں نہیں ہو رہی؟ یہ چیزیں، یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں آپ کو بتاتی ہیں کہ کس طرح سے پاکستان تحریک انصاف کے خلاف انتقامی کارروائیاں ہو رہی ہیں. اور جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ان تمام انتقامی کارروائیوں کے باوجود عمران خان کو سر جھکا دینا چاہیے، عمران خان کو جو ہے وہ معافی مانگ لینی چاہیے، یا عمران خان کو ان تمام شرائط کے اوپر جو ہے وہ ہاں کر دینی چاہیے جو ان کے سامنے ان کی ٹیبل پر رکھی جا رہی ہیں، تو اتنے انتقامی کارروائیوں، اتنی فاشزم کے بعد، اتنے توڑ پھوڑ کے بعد اور ایسی شرمناک حرکتوں کے بعد عمران خان جیسا آدمی جھکنے کے لیے نہ تیار تھا، اور ایسا لگتا ہے وہ تیار بھی نہیں ہوں گے. جب تک زخموں پہ مرہم نہیں رکھا جائے گا کوئی ساتھ نہیں کھڑا ہوگا. اور عمران خان یا ان کی پارٹی کو جتنے زخم دیے گئے ہیں، عوام کو جتنے زخم دیے گئے ہیں، جب تک ان کے اوپر مرہم نہیں آئے گا، یہ بھول جانا چاہیے ہمیں کہ احتجاج نہیں ہوں گے، یہ بھول جانا ہمیں چاہیے کہ جی یہاں پہ دودھ اور شہد کی نہریں بہہ جائیں گی. جب تک آپ اپوزیشن کے معاملات کو سیٹل نہیں کریں گے اس وقت تک حکومت کے اپنے معاملات کبھی بھی سیٹل ڈاؤن نہیں ہو سکتے. اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے. خدا حافظ.